वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी इन्फो चैनल। आपका दिन कैसा रहेगा 28 अक्टूबर 2023। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्जे हमल से। आज एक अच्छा आरामदेह दिन आने वाला है। इस वक्त आपको कोई बड़ी हिकमत अमली बनाने की जरूरत नहीं है। आज के दिन को आसानी से लेने की कोशिश करें और किसी गैर जरूरी तनाव में मुब्तला ना हो। इस लम्हे से लुत्फ अंदोज होने का आपका वक्त है और आपके रास्ते में आने वाली हर चीज का ज्यादा तज्जिया करके अपने दिमाग पर जोर ना लगाएं। बहाव के साथ चलें और इससे कतई नजर के आप जो कुछ कर रहे हैं अच्छा वक्त गुजारें। आप नए रिश्ते के साथ आगे बढ़ने के लिए भी तैयार हो सकते हैं। हो सकता है आप किसी ऐसे शख्स से मिले हों जिसने आपके दिल को मुतवज्जा किया हो, या हो सकता है कि आप मौजूदा रोमांस को बेहतर बनाने पर काम कर रहे हों। आपका रिश्ता कुछ इंतहाई जरूरी तब्दीलियों से गुजर रहा है। इस करीबी बंधन को बरकरार रखते हुए इर्तिका और तब्दीली से ना घबराएं। आज आपके पास मजबूत चमक हो सकती है, लिहाजा अपने बेतरतीब ख्यालात पर तवज्जो दें। आप अपनी जिंदगी में लोगों से बहुत जुड़े हुए हैं और आप अक्सर अंदाजा लगा सकते हैं कि कब कुछ होने वाला है। आपकी जबलतें आपको मालूमात के एक अहम हिस्से तक पहुंचा सकती हैं। ये कारोबारी मौके पर बर्तरी या किसी ऐसे रिश्ते के बारे में कुछ मददगार रहनुमाई हो सकता है जिसमें आप फिलहाल शामिल हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। टॉरस यानी बुर्जे सौर। आपने हमेशा चीज़ों को शिद्दत से महसूस किया है और आप अपने माजी के मुख्तलिफ जज्बाती वाक़यात पर आज गौर कर सकते हैं। हो सकता है कि आप माजी के रोमांस को जिंदा कर रहे हों या आपके दिमाग में अहम बातचीत चल रही हो। आपके लिए इन चीज़ों में से कुछ का जायजा लेना ज़रूरी है। इनमें से कुछ यादें आपको मौजूदा सूरत हाल के बारे में इजाफी बसीरत फराहम कर सकती हैं। जैसे ही आप पुराने रोमांस या दीगर रिश्तों पर गौर करेंगे, आपको कुछ मददगार लम्हात मुयस्सर हो सकते हैं। जब बात बड़े ख्वाबों और शानदार मौके की हो तो आप एक बच्चे की तरह बिहेव करते हैं। आप अपने आप को तकरीबन हर एक तजवीज़ के बारे में ओपन पाएंगे जो आपको पेश की जाएगी। जिस चीज़ में आप शामिल हैं, इससे बड़ी और बेहतर चीज़ के इम्कानात मौजूद हैं। ऐसे अल्फाज से मोहतात रहें जिनके पीछे कोई मानी ना हो। अपने आप पर भरोसा करें। हो सकता है कि आप इस बात पर पूरी तवज्जो देना चाहें कि आज आप दूसरों के साथ किस तरह बातचीत करते हैं। अगरचे आपको लगता है कि हर कोई आपको समझता है, लेकिन आपके अपने ख्यालात इतने पेचीदा हो सकते हैं कि लोग फौरी तौर पर समझ ना सकें। बोर्ड के इजलासों, खानदानी इज्तिमाआत या मुलाजमत के इंटरव्यूज में अपने आप को आहिस्ता और वाज़ेह तौर पर जाहिर करें। हो सकता है कि आपके पास आने वाले कुछ बेहतरीन मौके हों, लेकिन आपको बड़ी कामयाबी के लिए अपने अल्फाज का इंतखाब करते वक्त इंतहाई एहतियात बरतनी होगी। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। जेमिनी यानी बुर्जे जौज़ा। आज आपकी तरफ से खुदगर्ज रवैया बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, चाहे हालात कुछ भी हों। ये बहाना करके अपने लिए मुश्किलात पैदा ना करें कि आप अपने आसपास के लोगों के जज्बात को महसूस नहीं करते। आज लोग बहुत ज्यादा हसास होंगे, इसलिए किसी ऐसे शख्स पर अपनी मर्जी मुसल्लत करने की कोशिश करने से होशियार रहें जो वाकई सिर्फ बात करने के लिए और कान और रोने के लिए कंधे के अलावा कुछ नहीं चाहता। आपकी नफ्सियात बसीरत आज बढ़ी हुई होगी। आपकी छठी हिस्स बहुत काम करेगी, लेकिन आप हमेशा इन तासुरात पर भरोसा नहीं करते जो आप पर आते हैं। लेकिन अब इन लतीफ़ तासुरात को सुनने की कोशिश करें। आप किसी जानने वाले के बारे में कुछ अहम मालूमात इकट्ठी कर सकते हैं, या आप अपने प्यारे के जज्बात को महसूस कर सकते हैं। इन एहसासात को महसूस कर सकते हैं जिनका वो तजर्बा कर रहे हैं। इस खसूसी रिडार पर तवज्जो दें और इस पर अमल करें। बड़ी चीज़ें हो सकती हैं। आज आपका सामना किसी तख्लीकी शख्स से हो सकता है। एक कारोबारी मालिक, एक फनकार या एक मुसन्नफ आपको मुतासर कर सकता है। इनके ख्यालात और ज़िंदगी के बारे में इनके ख्यालात सुनने में कुछ वक्त गुजारें। आपको मालूम होगा कि इनके तरीके आपको दिलकश महसूस हो रहे हैं। आप तसव्वुराती बनना और कबूलशुदा असूलों को चैलेंज करना पसंद करते हैं। हो सकता है कि ये शख्स कुछ नए प्रोजेक्ट्स पर आपके लिए गाइड या सरपरस्त के तौर पर काम कर सके।
اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کینسر یعنی برج سرطان، آج آپ سوچنے لگیں گے کہ اچانک بڑھتے ہوئے وجدان نے آپ کے معمول کے منطقی نفس کی جگہ کیوں لے لی ہے۔ ایک غیر متوقع فکری یا روحانی بصیرت آپ کو دوسری جگہوں سے آ سکتی ہے۔ یہ اتنا گہرا لگے گا کہ آپ حیران ہوں گے کہ کیا یہ واقعی آپ کی طرف سے آیا ہے۔ اسے تفصیل سے لکھ لیں۔ آپ جو کچھ بھی لے کر آتے ہیں وہ آپ کو دن بھر آسمان پر رکھے گا۔ خیال رکھیں کہ کسی سے نہ الجھیں۔ یہ کہنا مناسب ہوگا کہ آپ کو صرف فیم پسند ہے۔ مجموعی طور پر یہ دن آپ کو اپنی قائدانہ صلاحیتوں کو دکھانے کے قابل بنائے گا۔ آپ دن کو منظم کریں گے، آپ اپنی ذمہ داریوں کو قبول کریں گے اور آپ کی ذہانت آپ کو دن کے چیلنجوں کا استقبال کرنے پر اکسائے گی۔ لیکن آپ کو شائستہ رہنے کی کوشش کرنی چاہیے، سادگی سے کام کریں۔ ایک فون کال یا ای میل آپ کے کسی ایک مقصد کے بارے میں اچھی خبر لا سکتی ہے۔ لکھنا یا بولنا شامل ہو سکتا ہے۔ آپ کی محنت اور لگن آپ کے لیے رنگ لا رہی ہے۔ آج آپ شاید بہت اچھا کر رہے ہیں۔ اپنے کام کے منصوبوں سے نمٹنے کے لیے آپ کے پاس اضافی خود اعتمادی موجود ہے۔ دن ایک مشکل پہلو کا تعلق شاید کسی قسم کے ذہنی چیلنج سے پڑ سکتا ہے، لیکن کاروبار میں ترقی کے مواقع موجود ہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیو یعنی برج اسد، آج آپ خاص طور پر پرکشش لگ رہے ہوں گے۔ آپ کے ایکسپریشنز میں ایک چمک ہوگی۔ آپ اپنے آپ کو لکھنے میں آزمانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ناول یا شاعری کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو اسے آزمانے کا یہی وقت ہے۔ نئے اور دلچسپ لوگ بھی مل سکتے ہیں۔ یہ آپ کی زندگی کا ایک بہت ہی عجیب لیکن دلچسپ دور ثابت ہو سکتا ہے۔ اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ وقت گزاریں اور ان کے خیالات سے آگہی حاصل کریں۔ اپنے فائدے کو دیکھنے کے لیے آپ کو ہر وقت خود ہی رہنا ہوگا، لیکن آپ کو بہت زیادہ توانائی کی بھی ضرورت ہے۔ آج آپ ان لوگوں کو دکھانے کا فیصلہ کر سکتے ہیں جن کی آپ نے ہمیشہ تعریف کی ہے کہ آپ کی شخصیت بہت دلچسپ ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ ناکام ہو گئے تو اس سے آپ کو مایوس نہ ہونے دیں۔ آپ کے پاس ان لوگوں کو اپنی شخصیت سے دلکش بنانے کے اور بھی مواقع ہوں گے۔ آپ آج کام پہ انوویٹیو محسوس کریں گے۔ آپ کے لیے شاندار ہونا مشکل نہیں ہے۔ آپ کا ذہن ہمیشہ تخلیقی خیالات کے ساتھ رہے گا، لیکن اس الہام کو عملی سمت میں منتقل کرنا مشکل ہو سکتا ہے۔ آج کچھ کاغذی کارروائی ہو سکتی ہے جس کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ کاروباری ترقی کے خیالات آپ کے ذہن میں چل رہے ہوں گے اور ہو سکتا ہے کہ آپ ایک کورس کرنے پر غور کر رہے ہوں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ورگو یعنی برج سنبلہ، آج کے دن سیاروں کی پوزیشن آپ کو اپنی ذاتی خود مختاری بڑھانے کے لیے کہہ رہی ہے۔ یہ وقت ہے کہ مزید ذمہ داریاں مانگیں، چیزوں کے بارے میں اپنی انتہائی قابل رائے کا اظہار کریں اور ان چیزوں کو حاصل کریں جن کے آپ حقدار ہیں۔ اگر آپ ابھی دوسروں کی نظر میں خود کو ظاہر کرنا نہیں سیکھتے ہیں تو دوسرے جارحانہ لوگ آپ کی جگہ لے سکتے ہیں۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ آپ کی زندگی میں ہمیشہ کوئی ایسا نہیں ہوگا جو آپ کے لیے آپ کی لڑائیاں لڑے۔ آپ کا کام ان لوگوں میں صداقت کی تلاش کرنا ہے جس سے آپ کا سامنا ہوتا ہے، لیکن اس کے بارے میں دلچسپ بات یہ ہے کہ دوسروں کی محبت کی خواہش کی وجہ سے یہ اپنے بارے میں آپ کچھ چیزوں کو تبدیل کر سکتے ہیں تاکہ دوسرے لوگوں کے لیے زیادہ مطلوبہ اور پرکشش بن سکیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ خود اپنے حقیقی نفس کے ساتھ مکمل طور پر سچے نہ ہونے کا رجحان رکھتے ہوں۔ آج کے پہلو آپ کو اپنے احساسات کے ساتھ دوبارہ رابطہ کرنے میں مدد کریں گے۔ کیریئر وائز کسی دوست کی فون کال یا ای میل آپ کے کسی مقصد کے بارے میں اچھی خبر لا سکتی ہے۔ اس کو لکھنا یا بولنا نہ بھولیں، آپ کی محنت رنگ لائے گی۔ آپ کی تخلیقی صلاحیتیں آج آپ کے بچاؤ میں آ سکتی ہیں۔ آپ اپنے آپ کو ایسی صورتحال میں پا سکتے ہیں جہاں دوسرے کچھ جوابات کے لیے آپ کی طرف رجوع کریں گے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیبرا یعنی برج میزان، آج آپ الفاظ کے ذریعے اپنے جادوئی انداز کا مظاہرہ کریں گے۔ کوئی بھی سرگرمی جس میں بات چیت شامل ہو آج آسان ہو سکے گی۔ خط و کتابت واپس کرنے یا رپورٹس لکھنے کے لیے یہ دن اچھا ہے۔ جب آپ اپنے خیالات کا اظہار کریں گے تو آپ کو جملے کا صحیح موڑ ملے گا۔ اگر آپ عوامی تقریر کر رہے ہیں تو آج اپنے نوٹس پر زیادہ بھروسہ نہ کریں۔
آپ بہترین کوشش کریں گے اگر آپ اس سے بے ساختہ گرمجوشی اور مزاح کو چمکنے دیں۔ آپ کو کسی سماجی تقریب میں شرکت کرنے میں مزہ آ سکتا ہے، جیسا کہ چیریٹی وغیرہ۔ آپ اپنے بہترین لباس میں ملبوس اپنے رومانوی ساتھی کے ساتھ پارٹی میں جا سکتے ہیں، یا ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے باس یا اپنے مقامی کمیونٹی گروپ کی طرف سے میزبانی کرنے والے ایک فینسی ایونٹ میں جائیں۔ خوبصورت اور مسحور کن ہونے کا لطف اٹھائیں۔ کچھ دوستانہ سماجی رابطے بھی ہو سکتے ہیں۔ کیریئر وائز آج آپ کسی اجنبی کے ساتھ دلچسپ گفتگو کریں گے۔ کبھی کبھی جب ہم اپنی زندگی میں کسی مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں تو کائنات ہماری مدد کے لیے کوئی انسان ضرور بھیجتی ہے۔ آج آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ کے پاس آپ کے خیال سے تھوڑا کم پیسہ ہے جو آپ کو وقتی طور پر پریشان کر سکتا ہے۔ پھر بھی آپ کو مالی طور پر اچھا کام کرنا چاہیے اور یہ رجحان جاری رہنے کا امکان ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ اسکارپیو یعنی برج عقرب، دوسروں سے تحائف وصول کرنے کے لیے آج اوپن رہیں۔ بعض اوقات آپ دوسروں کی مدد کرنے میں اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ آپ لوگوں کو اپنی مدد کرنے کی اجازت نہیں دیتے۔ ایک دوست آپ کو لنچ خریدنے کی پیشکش کر سکتا ہے، انہیں ایسا کرنے دیں۔ یا آپ کا شریک حیات آپ کو ایک چھوٹا سا تحفہ دے سکتا ہے۔ یہ مت کہیں کہ آپ کو میرے لیے یہ نہیں خریدنا چاہیے تھا۔ اس کی بجائے مسکرائیں اور شکر گزار بنیں۔ دوسرے لوگوں کو تبدیلی کے لیے آپ کے ساتھ کوئی خاص سلوک کرنے دیں۔ آپ دوسروں کے ساتھ بات کرتے وقت اضافی حکمت عملی استعمال کرنا چاہیں گے۔ یہ ایک زبردست قسم کا دن ہو سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کسی چیز سے ناراض ہو جائیں اور آپ کے لیے غصے میں مارنا آسان ہو سکتا ہے، اس لیے محتاط رہیں۔ آج ہی چھوٹی تفصیلات پر توجہ دیں، جیسے ترتیب دینا، لکھنا اور بجٹ بنانا۔ اپنے بڑے خوابوں کے بارے میں بہت زیادہ جنونی نہ بنیں، جیسے کہ کوئی نئی نوکری یا کیریئر کا نیا راستہ تلاش کرنا۔ وہ چیزیں وقت پر آئیں گی۔ جو کام آپ کے سامنے ہے اسے فوری طور پر مکمل کرنا بہتر ہے۔ کچھ محتاط منصوبہ بندی جو آپ کر رہے ہیں، آج اس کا نتیجہ نکل سکتا ہے۔ اگر آپ اپنے مالی معاملات کو منظم کرنے کے بارے میں سخت ہیں تو آپ کو پتہ چل سکتا ہے کہ آپ کا بینک بیلنس آپ کی سوچ سے زیادہ ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ سیجیٹیریس یعنی برج قوس، تخیل اور دن میں خواب دیکھنا آپ کے دن کے موضوعات ہو سکتے ہیں۔ سیاروں کی توانائیاں آپ کو الجھا سکتی ہیں، جس سے آپ کے راستے کے لیے زمین پر آنا مشکل ہو سکتا ہے۔ ذاتی تصورات آپ کو جنون میں مبتلا کر سکتے ہیں۔ کسی فلم کے مناظر جو آپ نے رات سے پہلے دیکھی تھی وہ آپ کے دماغ میں لامتناہی طور پر کھیل رہے ہیں۔ اپنے پورے دن میں بار بار وقفے لینے کی کوشش کریں اور اگر ہو سکے تو تازہ ہوا کے لیے باہر نکلیں۔ نیا ایکوپمنٹ یا آپ کے پاس موجود آلات کا نیا علم آپ کے روزمرہ کے معمولات میں کچھ مثبت تبدیلیوں کو متاثر کر سکتا ہے۔ آپ کا تجسس ابھرا ہے اور آپ خود کو بہت کچھ سیکھتے ہوئے پائیں گے۔ کاروبار سے متعلق سفر کے منصوبوں میں آپ کا زیادہ وقت لگ سکتا ہے اور اگرچہ آپ تھکے ہوئے ہوں گے لیکن امکان ہے کہ آپ نے جو کچھ حاصل کیا ہے اس پر آپ کو فخر ہوگا۔ شام میں اپنے پیاروں کے ساتھ گھر میں آرام کریں۔ یہ بصیرت سننے کے لیے بھی اچھا دن ہے جو دوسرے لوگ پیش کر سکتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہو سکتا ہے کہ کوئی ساتھی یا باس ایسی معلومات فراہم کر سکتا ہے جو آپ کے لیے کام پر بہت مفید ہوگی۔ دوستوں کے ساتھ جوائنٹ پارٹیز آج آپ کو تھکا سکتی ہیں اور ممکنہ طور پر آپ کو رکنے اور سانس لینے کے لیے زیادہ وقت نہیں ملے گا۔ آپ شاید جو کچھ کرتے ہیں اس سے لطف اندوز ہوں گے لیکن آپ کو کچھ ٹھوکریں لگ سکتی ہیں جو مایوس کن ثابت ہو سکتی ہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کیپریکارن یعنی برج جتی، آپ ان لوگوں کی طرف سے غیر متوقع تحائف موصول کر سکتے ہیں جن کی آپ نے ماضی میں مدد کی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ واقعی اس نیک عمل کو بھول گئے ہوں لیکن آپ کے دوست نہیں بھولے۔ اب وہ آپ کو ادائیگی کرنے کی پوزیشن میں ہیں اور یہ عین اس وقت ہو سکتا ہے جب آپ کو اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہو، لہٰذا شکر گزار ہونا نہ بھولیں۔ لطف اندوز ہوں آج کے دن سے۔ آج آپ کو معلوم ہو سکتا ہے کہ کوئی آپ کے ساتھ کسی بات پر ایماندارانہ گفتگو کرنا چاہتا ہے۔ واقعی اس شخص کو سننے کے لیے وقت نکالیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے بچے کو کچھ شیئر کرنے کی ضرورت ہو جو ان کے ساتھ چل رہا ہو۔ وہ جو کچھ کہہ رہے ہیں اسے مسترد نہ کریں
पूरी तवज्जो दें। यह हो सकता है कि आपका रोमानवी साथी कुछ चैलेंजेस से गुजर रहा हो और उन्हें अभी आपकी तरफ से कुछ मदद की ज़रूरत हो। काम पर आप किसी ऐसी चीज़ का हल देख सकते हैं जिसके लिए सब्र, पैसा और वक्त दरकार होगा। घर में आपको अपने घर को बेहतर बनाने के बारे में कोई ख्याल आ सकता है जो आपको मुतासिर कर सकता है। इसके अलावा कुछ मायूस कुन मालूमात भी आपके सामने आ सकती हैं, लेकिन ख्याल रखें कि उसे ज़्यादा संजीदा तौर पर ना लिया जाए। सब कुछ इतना बुरा नहीं हो सकता जितना कि लगता है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। एक्वेरियस यानी बुर्जे दिल्लो, आज आप अपने आप को तन्हाई, शायद मुराकबे के लिए या अपनी मौजूदा सूरत हाल पर गौर करने के लिए वक्त तलाश करता हुआ पाएंगे। आप महसूस कर सकते हैं कि आप एक चौराहे पर हैं और आपको ये फैसला करने की ज़रूरत है कि कौन सा रास्ता लेना है। इसमें आपकी तरक्की का अगला मरहला शामिल हो सकता है, या इसमें खुद का इजहार शामिल हो सकता है, या इसमें किसी तरह से आपका रूहानी रास्ता शामिल हो सकता है। माजी के जज्बात बढ़ सकते हैं, लेकिन ये एक मुस्बत पेशरफ्त है, इससे मत लड़ें। आपकी फितरत की हैरत अंगेज बात यह भी है कि एक अच्छे सियासतदान की तरह आपके पास हर सूरत हाल के लिए दुरुस्त लहजा और कैच फ्रीज है। आप अपनी मुस्कुराहट और दिलकश पर्सनैलिटी से किसी को भी अपना गर्विदा बना सकते हैं और अपने आप को किसी भी मुश्किल से बाहर निकाल सकते हैं। दूसरों की खिदमत करने की आपकी ख्वाहिश आज एक ऐसी तंजीम के साथ शमूलियत के जरिया बन सकती है जो समाजी इंसानी मसाइल पर तवज्जो मरकूज करती है। आप अपनी दिलचस्पी के मौजू पर तवज्जो मरकूज करते हुए कुछ क्लासों या वर्कशॉप्स में शिरकत का फैसला कर सकते हैं। आज आपको किसी प्रोजेक्ट या आइडिया पर कंट्रोल छोड़ना पड़ सकता है, अगरचे आप उसे संभालने के काबिल हैं। ताकतवर शख्सियात क़यादत ना संभालने पर इसरार कर सकती हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। पाइसेस यानी बुर्जे हौत, जो किताबें आप पढ़ रहे हैं या शायद वो क्लासेस या लेक्चर्स जिनमें आप शिरकत कर रहे हैं, वो आज आपको कुछ ऐसी लतीफ़ तब्दीलियों के बारे में बेदार कर सकती हैं जो आपके अंदर हो रही हैं। हो सकता है कि आप इसके बारे में जाने बगैर अपने जिस्मानी, रूहानी और जज्बाती उफ़क़ को बढ़ा रहे हों। अचानक आपको एहसास हो सकता है कि आपने बढ़ने से कहीं ज़्यादा काम कर लिया है। आप तब्दील हो गए हैं, अपने बहुत पुराने नफ्स को पीछे छोड़ गए हैं। इसके साथ शराइत पर आने में आपको कुछ वक्त लग सकता है, लिहाजा इसके बारे में सोचें। अभी आप दिल फेंक और प्यार भरे मूड में हो सकते हैं और हो सकता है कि आप अपने रोमानवी साथी के साथ कुछ मज़ेदार वक्त गुजारें। इन बैरूनी परेशानियों को दूर करें और अपने आप को अपने ताल्लुकात पर तवज्जो मरकूज करने दें। आपको अपनी हालिया उम्मीदों और ख्वाबों के बारे में बात करने में मज़ा आ सकता है। आप एक रोमानवी अच्छा वक्त गुजार सकते हैं और गहरी सतह पर मोहब्बत का इजहार भी कर सकते हैं। आपके इर्द गिर्द लोगों को जमा करने के लिए भी अच्छा दिन है। अगर आपको काम पर अपनी टीम को मुनज़्ज़म करने की ज़रूरत है तो आपको अपने अमले की तरबियत करना आसान होगा। अगर आपको कुछ नया तरीक़ेकार तय करना है तो लोग आज आपके ख्यालात को कबूल करेंगे। एक गैर मुतवक्का बिल आपको कुछ देर के लिए अपने बजट को सख्त करने का मुतालबा भी कर सकता है। इन मसाइल के बारे में फ़िक्र ना करें क्योंकि ये सिर्फ आर्जी होंगे। बेहतर है कि अभी इनका सामना करें और आगे बढ़ने की कोशिश करते रहें। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो कल मिलते हैं।